अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं शाकिर सोलंकी। व्यूअर्स, पीडीएम और मौलाना फजल रहमान के डंडे से हुकूमत इतनी घबराई हुई है कि अब जो डंडा बरदार अंसारुल इस्लाम है JUI की, या मलेशिया, या जो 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 रज़ाकार हैं, मलेशिया तो नहीं है, इनको रज़ाकार कहते हैं, जो सिक्योरिटी संभालते हैं, उनसे उन पर पाबंदी लगाने का हुक्म जारी कर दिया है हुकूमत ने, वफाकी हुकूमत ने। और वफाकी सेक्रेटरी दाखिला, वजारत दाखिला ने, वफाकी वजारत दाखिला ने चारों सूबों को हुक्मनामा जारी किया है कि मजहबी और सियासी जमातों के जो बावरदी रज़ाकार हैं, रज़ाकार तो लफ्ज़ इन्होंने यूज़ नहीं किया, इन्होंने मलेशिया और मिलिटेंट्स और इस तरह के नाम यूज़ किए हैं कि इन पर पाबंदी आयद की जाए। उस पर तशवीश का इज़हार किया गया है। क्या कुछ कहा गया है वो लेटर मैंने पढ़ा है, और JUI की तरफ से भी सख्त रद्द-ए-अमल आया है मौलाना फजल रहमान की जानिब से, वो भी आपके साथ शेयर करता हूँ। लेकिन डिटेल में जाने से पहले उन दोस्तों से दरख्वास्त होगी जिन दोस्तों ने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया या चैनल पहली दफ़ा देख रहे हैं, वो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि आने वाली अपडेट्स भी आपके साथ शेयर होती रहें। और अगर प्रोग्राम अच्छा लगे तो इसको शेयर भी करें, लाइक भी करें और कमेंट्स भी करें। तो व्यूअर्स, बैकग्राउंड ये है इस ख़त का या हुक्मनामे का जो वफाकी वजारत दाखिला ने जारी किया है चारों सूबों के चीफ सेक्रेटरीज़ को, सिंध, बलोचिस्तान, पंजाब और KPK समेत आज़ाद कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान के भी चीफ सेक्रेटरीज़ को खतूत या हुक्मनामा जारी किया गया है कि जितनी भी सियासी और मजहबी जमातें हैं उनमें जो बावरदी मलेशिया हैं, इन पर पाबंदी, इनको देखा जाए और इनके ख़िलाफ़ कार्रवाई की जाए। इस पर डिटेल में लिखा गया है कि ये बावरदी होते हैं और ये बिल्कुल मिलिट्री की तरह ट्रीट कर रहे होते हैं, बिहेव कर रहे होते हैं। और एक तो बावरदी भी होते हैं और ये मलेशिया है, और इनके जो रैंक है, इनके जो ओहदे हैं वो भी मिलिट्री की तरह ही के होते हैं। तो ये बायस तशवीश है। और पाकिस्तान का जो नेशनल और कौमी लेवल पर और इंटरनेशनल लेवल पर जो इमेज है वो पाकिस्तान का इससे मुतासर हो रहा है, ये कहा गया है। तो वफाकी हुकूमत ने उनको मशवरा दिया है या तजवीज़ की है या हिदायत जारी की है सूबों को कि इनके ख़िलाफ़ एक्शन किया जाए, और इसमें जितनी भी जो भी वफाकी हुकूमत से मदद चाहिए होगी तो वफाकी हुकूमत मदद करने के लिए तैयार है। ये हो गया हुक्मनामा। अब मैं थोड़ा सा बैकग्राउंड भी आपको बताऊं कि बैकग्राउंड इस हुक्मनामे का है JUI के डंडे बरदार जो रज़ाकार हैं अंसारुल इस्लाम, क्योंकि बाकी जमातों में तो बावरदी इस तरह कोई मुनज़्ज़म रज़ाकार फ़ोर्स तो है नहीं जितना JUI में है। JUI में हज़ारों की तादाद में है, कोई 80,000 कहता है, कोई 30-40 हज़ार कहता है, लेकिन हज़ारों में है, इसमें कोई शक नहीं है। मौलाना का आज़ादी मार्च जब इस्लामाबाद आया था उसमें ज़्यादा ये हाईलाइट हुए थे। वैसे तो 2001 से ये रज़ाकार फ़ोर्स जो है, ये पहली बात तो इलेक्शन कमीशन में ये रजिस्टर है बतौर रज़ाकार, यानी जलसे की सिक्योरिटी संभालने के लिए ये रज़ाकार फ़ोर्स रजिस्टर है इलेक्शन कमीशन में। और आज तक किसी ने एतराज़ भी नहीं किया PTI से पहले। मौलाना फजल रहमान ने आज ही रद्द-ए-अमल दिया है किसी TV चैनल पर, और उन्होंने ये कहा है कि भाई 2001 में हमने लाखों लोगों के जलसे किए जिनकी सिक्योरिटी जो है वो संभाली थी अंसारुल इस्लाम फ़ोर्स ने। और इसमें उस वक़्त के वज़ीर दाखिला जो हैं उन्होंने तारीफ़ की थी 2001 में अंसारुल इस्लाम की कि बहुत अच्छा मुनज़्ज़म एक फ़ोर्स है जिन्होंने अपनी सिक्योरिटी जलसों की संभाली है। क्योंकि मौलाना का ये मौक़िफ़ है कि भाई हमारे जो जलसे होते हैं वो हज़ारों नहीं बल्कि लाखों की तादाद में लोग होते हैं। तो इन लाखों की तादाद में लोगों को संभालने के लिए क्या वफाकी हुकूमत या सूबाई हुकूमतें इतनी पुलिस नफरी दे सकती है?
بالکل نہیں دے سکتی، کیونکہ جو نوشہرہ میں عالمی اجتماع ہوا تھا JUI کا، آپ کو یاد ہوگا، وہ لاکھوں کی تعداد میں اجتماع تھا۔ JUI تو 50 لاکھ سے زیادہ کلیم کرتی ہے، لیکن لاکھوں میں تو تھا۔ لیکن اس لاکھوں کے اجتماع کو سنبھالنے کے لیے، سیکیورٹی کے لیے کیا اتنی پولیس نفری صوبائی حکومت دے سکتی تھی؟ کیسے دے سکتی ہے؟ اتنے بڑے اجتماع کو کیسے سنبھال سکتی ہے؟ تو JUI نے، اب یا آزادی مارچ تھا، اس کو بھی اسی انصار الاسلام فورس نے سنبھالا تھا۔ پولیس نفری تو اتنی دے نہیں سکتی تھی وفاقی حکومت، تو اس لیے انہوں نے ڈنڈا بردار فورس بنایا ہے، اس کو ایک خاکی وردی پہنائی ہوئی ہے، لیکن ان کا ابھی تک کوئی پرتشدد کوئی کاروائی، کوئی عسکری ونگ نہیں ہے یہ JUI کا۔ بھائی MQM پتہ نہیں کون کون سی آپ نے عسکری ونگس آپ نے بنوائیں، آپ پر الزام لگتا ہے، ان پہ تو پابندی آپ جب چاہیں تب لگائی، باقی تو وہ تو آزاد تھے۔ لیکن یہ ڈنڈا بردار ہیں، اور کہیں کسی کو آج تک ڈنڈا نہیں مارا۔ کہیں اگر رپورٹ ہوا ہے تو وفاقی حکومت بتائے کہ انصار الاسلام کے کسی بندے نے کسی کو ڈنڈا مارا ہو، آج تک نہیں ہوا۔ آزادی مارچ میں کوئی ایک واقعہ ایسا نہیں آیا، کوئی ایک شکایت کہیں سے نہیں آئی کہ انصار الاسلام والوں نے کوئی مس بیہیو ہی کیا ہو۔ ڈنڈا مارنا تو دور کی بات ہے، مس بیہیو بھی نہیں کیا۔ تو آزادی مارچ جب آ رہا تھا، مجھے یاد ہے کہ وفاقی حکومت نے اس پر پابندی اس وقت بھی عائد کی تھی، کیونکہ مولانا کو پشاور میں سلامی دی گئی تھی، اور جو سلامی دی گئی تھی اس کی تصویریں جو ہائی لائٹ ہوئی تھی، اسی لیے میں مزہ لے رہا ہوں، کیونکہ اس کی تصویریں بڑی مزیدار تھی۔ تو ان تصویروں نے حکومت کو بڑا خوفزدہ کر دیا تھا کہ پتہ نہیں کیا ہوگا، یہ آ رہے ہیں، یہ مولوی ہیں، ڈنڈا ہے ان کے ہاتھ میں، پتہ نہیں کیا کریں گے۔ تو وفاقی حکومت نے اس وقت بھی پابندی کی کوشش کی تھی، لیکن پھر JUI اسلام آباد ہائی کورٹ میں گئی تھی۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے بھی، مجھے جتنا یاد پڑ رہا ہے، کہ انصار الاسلام کے حق میں فیصلہ دے دیا تھا۔ تو اب مولانا نے پھر ملتان میں، ابھی تک آزادی مارچ کے بعد سال ہو گیا ہے، انصار الاسلام کا کوئی ذکر، کوئی تکلیف نہیں تھی وفاقی حکومت کو۔ لیکن مولانا فضل الرحمان نے جب ملتان جلسے سے پہلے جب یہ ڈنڈے کا ذکر کیا کہ بھائی کارکنوں کو کہا کہ ہر صورت میں جلسہ ہوگا، جو رکاوٹیں ڈالنی ہیں ڈالے حکومت، اور اگر تمام کارکنان ملتان پہنچے، جلسے میں پہنچیں، اگر حکومت اور پولیس اگر ڈنڈا استعمال کرے تو آپ کو بھی اجازت دیتا ہوں کہ آپ بھی ڈنڈا استعمال کریں۔ تو ڈنڈا تو انصار الاسلام کے پاس ہوتا ہے، مولانا نے آج تک اجازت نہیں دی ان کو ڈنڈا استعمال کرنے کی، لیکن ملتان میں مولانا نے اجازت دے دی۔ اب کہانی ہے لاہور جلسے کی۔ لاہور جلسے میں بھی ظاہر ہے انصار الاسلام بڑی تعداد میں آئے گی، ہزاروں کی تعداد میں ہوگی۔ تو وفاقی حکومت کو تکلیف یہ ہے کہ بھئی لاہور جلسے سے پہلے انصار الاسلام پہ پابندی عائد کی جائے، اور انصار الاسلام کا نام تو نہیں لکھا گیا اس میں لیٹر میں، لیکن ملیشیا اور عسکری ونگ اور ملیٹنٹس وغیرہ اس طرح کا لکھا گیا ہے۔ تو اشارہ یا بیک گراؤنڈ جو ہے وہ JUI کا انصار الاسلام ہی ہے۔ مولانا فضل الرحمان نے اس کو مسترد کر دیا ہے، انہوں نے کہا ہے کہ یہ الزام وہی پرانے ہیں، کوئی نیا الزام نہیں ہے، کوئی نئی تکلیف نہیں ہے، وہی پرانی تکلیف ہے۔ لیکن نئی تکلیف اس حوالے سے ہے کہ سال خاموش تھی یہی PTI کی حکومت آزادی مارچ کے بعد، اور پھر ملتان میں مولانا نے جو ڈنڈے کے استعمال کا جو اجازت دی ملتان جلسے کی حد تک، تو اس کے بعد حکومت ڈر گئی ہے اور حکومت خوفزدہ ہو گئی ہے۔ اب انصار الاسلام پر حکومت پابندی عائد کرنا چاہ رہی ہے، لیکن میرا خیال ہے الیکشن کمیشن میں انصار الاسلام رجسٹر ہے، عدالت کا فیصلہ انصار الاسلام کے حق میں موجود ہے، پبلک دیکھ رہی ہے، عام آدمی دیکھ رہا ہے، اور ریکارڈ گواہ ہے کہ انصار الاسلام نے کوئی پرتشدد کوئی کارروائی نہیں کی، عسکری ونگ نہیں ہے، تو حکومت کیسے اس پر پابندی لگا سکتی ہے؟ بہرحال حکومت نے یہ ایک اپنا ظاہر کیا ہے کہ حکومت خوفزدہ ہے، انصار الاسلام سے بھی خوفزدہ ہے، ڈنڈے سے بھی خوفزدہ ہے۔ مولانا نے تو یہ بھی کہا کہ بھائی ڈنڈا کیسے رجسٹر ہو سکتا ہے؟
مطلب کوئی اسلحہ ہوتا ہے نا کہ لائسنس ہوتا ہے، بندوق ہو، کلاشن کوف ہو، رائفل ہو، پسٹل ہو، اس کا تو لائسنس ہوتا ہے۔ ڈنڈے کا لائسنس کیسے ہو سکتا ہے، یا ڈنڈے کی رجسٹریشن کہاں پہ ہوگی بھائی؟ ڈنڈا ڈنڈا ہوتا ہے، وہ تو کوئی اسلحے میں تو اس طرح کے شامل نہیں ہوتا جس طرح سرکاری اسلحہ ہوتا ہے ممنوعہ اور غیر ممنوعہ اس طرح کا۔ تو ڈنڈے کا رجسٹریشن بھی نہیں ہو سکتی، لائسنس بھی نہیں ہو سکتا۔ حکومت پابندی لگانا چاہ رہی ہے، لیکن دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے۔ اس حوالے سے جو بھی اپڈیٹ آئے گا وہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کروں گا۔ امید ہے پروگرام پسند آیا ہوگا، اگلے پروگرام میں پھر ملاقات ہوگی، تب تک اجازت چاہتا ہوں، اللہ حافظ۔